अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे, सब ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो आज जो हम टॉपिक के मैं आपको बताऊंगी वो है दुरूद पाक की फजीलत। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जितना हो सके मुझ पे दुरूद पढ़ो। तो इसी हवाले से मैं आपको एक और बात बताना चाह रही हूँ कि दोस्त थे, उन्होंने अपने एक दोस्त से कर्ज लिया हुआ था। तो 3000 दिरहम कर्ज लिया हुआ था। जब उन्होंने देखा कि उनके दोस्त उनको वापस नहीं लौटा रहे, तो उन्होंने इसरार किया कि मुझे मेरा कर्ज वापस दो। वो शख्स परेशान हो गया कि मैं अब ये कहाँ से दूंगा। उसने 5 टाइम नमाज पढ़ना शुरू कर दी और कसरत से दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया। वो हर नमाज के बाद दुरूद पाक पढ़ता कसरत से। तो एक दिन जब वो कर्जा मांग रहा था उससे, तो अदालत में जब काजी के सामने पेश हुए तो काजी ने उसे कहा कि मैं आपको 1 महीने का टाइम देता हूँ, 1 महीने के अंदर तुम इसका कर्जा लुटा देना। काफ़ी दिन गुजर गए, वो बहुत परेशान था, लेकिन वो कसरत से दुरूद पाक पढ़ता रहा। तो एक रात उससे ख्वाब में आया, जब 27 दिन हो गए तो उसको ख्वाब में आया कि आप फलां जगह जाओ और उस आदमी से कहो कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा है कि 3000 दिरहम दे। तो वो चुप हो गया। जब वो सुबह उठा तो उसने सोचा कि जाहिर बात है, मैं जाऊंगा तो वो आदमी तो मुझसे पूछेगा कि तुम्हारे पास क्या सबूत है कि तुम्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा है। वो चुप हो गया। फिर दूसरे दिन दूसरी रात फिर उसको यही ख्वाब आया। तो उस शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह, मैं उसको कैसे बताऊं कि मुझे आप, वो अगर मुझसे प्रूफ मांगे तो मैं उसको कैसे बताऊं कि मुझे आपने भेजा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप जब वो आपसे प्रूफ मांगे कि वाकई आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा, तो आप उसको सिर्फ इतना बता देना कि आप फजर की नमाज के बाद 5000 बार दुरूद पाक पढ़ते हो। उसने कहा ठीक है। जब सुबह हुई तो वो शख्स उस आदमी के पास गया और कहा कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके पास भेजा है कि 3000 दिरहम दें मुझे। तो उस शख्स ने यही सवाल किया कि मैं कैसे मान लूं कि आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा है। उसने कहा कि उन्होंने मुझे ये बताया है कि आप फजर की नमाज के बाद 5000 दफ़ा दुरूद पाक पढ़ते हो। उसने कहा ये बात तो ठीक है। वो उठा और जाके 9000 दिरहम लेके आया। 3000 दिरहम वो लेके आया जो उसने कर्ज देने थे, और 6000 दिरहम उसको अपनी तरफ से दिया कि अपने बच्चों के अखराजात पूरे करे। उसके पास कुछ भी नहीं था, लेकिन जब उसने कसरत से दुरूद पाक पढ़ना शुरू किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी मदद की। तो 9000 दिरहम उसको मिले। जब वो काजी के दरबार में पेश हुआ
تو اس نے دیکھا کہ قاضی، اس سے پوچھا گیا کہ آپ کے پاس اتنے درہم کہاں سے آئے؟ تو اس نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ میں صبح و شام درود پاک پڑھتا رہا ہوں، اس کی فضیلت سے مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے مجھے یہ پیسے جو ہیں تو جو درہم ہیں تو وہ وصول ہوئے۔ جب قاضی نے یہ بات سنی تو قاضی نے 3000 درہم اپنے پاس سے جو اس کا قرض دینا تھا اس کو دی۔ وہ 12 جس نے قرض لینا تھا اس نے بھی انکار کر دیا، وہ 3000 درہم بھی اس کو واپس کر دیے، 12000 درہم وہ لے کے گھر گیا۔ تو آپ خود ہی سوچیں کہ درود پاک کی کتنی فضیلت ہے کہ وہ اتنی پریشانی میں تھا، صرف اس نے درود پاک اور نماز نہیں چھوڑی، وہ پڑھتا رہا، تو اس کے پاس 12000 درہم ہو گئے اور قرضہ بھی معاف ہو گیا۔ اگر ہم لوگ بھی کثرت سے درود پاک پڑھنا شروع کریں، زیادہ نہیں تو 1000 دفعہ روزانہ پڑھیں تو مجھے لگتا ہے کہ ہماری بہت ساری مشکلات جو ہے تو وہ حل ہو سکتی ہیں۔ تو صبح جمعہ ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ جمعہ المبارک جو ہے تو اس دن تو درود پاک پڑھنے کی فضیلت اور زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو مرد حضرات جو جب جمعہ پڑھنے جاتے ہیں تو کوشش کیا کریں کہ وہ خطبہ شروع ہونے سے پہلے مسجد میں پہنچیں، کیونکہ خطبہ جو ہے نا شروع ہونے سے پہلے جو آدمی مسجد میں جاتا ہے اسے اتنا ثواب ملتا ہے نا کہ جیسے 2 اونٹنیاں ذبح کر کے ان کو تقسیم کرنا۔ یہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب وہ جاتے ہیں تو فرشتے ان کا استقبال کرتے ہیں مسجد کے دروازے پہ، جو خطبے سے پہلے لوگ جاتے ہیں، اور جو خطبے کے درمیان جاتے ہیں اس ٹائم رحمت کے دروازے جو فرشتے جو ہوتے ہیں وہ خطبہ سننے میں مصروف ہوتے ہیں۔ اس لیے کوشش کیا کریں کہ خطبے سے پہلے مسجد میں جائیں۔ اور اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے کے جایا کریں تاکہ ان کو یہ عادت ہو کہ وہ جمعہ کبھی مس نہ کریں۔ تو میں تمام بھائیوں سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ لوگ کثرت سے درود پاک پڑھیں، اور یہ ایک ایسا وظیفہ ہے کہ آپ اس کو جتنا پڑھو گے نا آپ کو فائدہ ہوگا، اور اپنے آپ کو ایک ایسا انسان بنائیں کہ جب آپ لوگوں سے کوئی ملے تو کہیں واقعی 5 ٹائم نماز پڑھیں۔ بھائیوں سے کیا بہنوں سے بھی میری گزارش ہے کہ نماز تو کسی کو بھی معاف نہیں ہے، 5 ٹائم نماز پڑھیں، اور جمعے والے روز اسپیشلی درود پاک پڑھیں۔ ویسے تو درود پاک ہر روز پڑھنا چاہیے، لیکن کچھ لوگوں کی مصروفیات زیادہ ہوتی ہیں وہ نہیں پڑھ سکتے، لیکن اسپیشلی جمعے والے روز درود پاک وہ ضرور پڑھیں۔ میری کوشش ہے کہ میری نالج میں جو کچھ بھی ہے میں آپ لوگوں تک پہنچاؤں۔ غلط نظریے سے دیکھا جائے تو وہ تو غلط ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو یہ تو پتہ ہوگا کہ ٹی وی چینل میں اور جہاں بھی بڑی بڑی عالمہ جو ہوتی ہیں وہ اسلامی باتیں دوسروں تک پہنچاتی ہیں، کیسے؟ اپنی آواز کے ذریعے پہنچائیں گی نا۔ میں کوئی گانے نہیں آپ کو سنا رہی ہوں یا کوئی ایسی باتیں نہیں کر رہی ہوں کہ جس کی وجہ سے آپ کے مائنڈ میں کوئی ایسی بات آئے گی۔ میں آپ کو ایک ایسی بات بتا رہی ہوں کہ شاید آپ لوگوں کو اس چیز کا پتہ تو ہوگا، لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو کہ درود پاک نہیں پڑھتے،
ہم جو بھی کرتے ہیں اپنے رب کریم کی رضا کے لیے کرتے ہیں، تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ایسے کام کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوں۔ چلیں ٹھیک ہے، مجھے اجازت دیں، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ کل میں پھر حاضر ہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، پیج کو فالو کریں اور شیئر کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔